هاي بردا زينب
جاتے جاتے عجب اشاروں میں جاتے جاتے عجب اشاروں میں دیکھے کیسی خبر گئے اصغر لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر کربلا میں نہ مل سکا بانی سماعت فرمایا جہاں جہاں بھی حضرت تشریف فرمایا کربلا لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر گونجی جس دم صدائے حل من کی گونجی جس دم صدائے حل من کی بن کے سینہ سپر گئے اصغر لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر حلق پر تیر ہرمولا کھایا حلق پر تیر ہرمولا کھایا دست شہ پر گزر گئے اصغر لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر ہائے ہونٹوں پر تشنگی لے کر ہائے ہونٹوں پر تشنگی لے کر خون میں تر گئے اصغر لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر لوٹ کر پھر نہ گھر گئے اصغر ہائے بانوں کے بہن اے بربی ہائے بانوں کے بہن اے بدوی مجھے جھٹ کر کی در گئے اصغر
پر تیر ہر ملا کھایا حلق پر تیر ہر ملا کھایا دست شہ پر گزر گئے اصغر ہمارے بنی ہاشم آپ ہیڈ کے سیکرٹری سے گزارش کر رہا ہوں اس کے لیے کھڑے ہوئیے